دعائے ظہور امام اعظم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم کن ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائی فی ہذہ الساعات وفی کل ساعت من ساعت اللیل والنہار ولیم وحافظم وقائدم وناصرم ودلیلم این الحتی تسکنہ ارضک طوعن وتمتعہ فیہا طویلا، یا رب محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد اجل فرج آل محمد. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، ماشاءاللہ میلہ شروع ہوئی ہے جی. علی دے خالق دا نام بلند آواز نال چاہو، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، ماشاءاللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری زندہ و سلامت رہو، نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام، مخلہ کی کائنات توڑا اس پاک دربار چنایا منظور فرمایا. میرے عزیز ذاکر اہل بیت قبلہ عالم بٹی صاحب دی، انہوں نے بھائیاں دی، انہوں نے عزیزاں دی، اس سید سعید نو، اس محنت نو خالق مالک اپنے دربارے زی وقار شرف قبولیت عطا فرمائے. جتنے بزرگ بھائی بچے تشریف فرماؤ، مولا توانو اس ظالم دور چ کسی دا محتاج نہیں کرے. یہ اللہ پاک اس نگری تے اپنی خاص رحمت فرما جتھے تیرے پیارے دا ذکر ہو. بیماری ہے بیماری کربلا تو صدقہ، جڑے جڑے مومن و مومنات بیمار نے بلکہ ان سے تندرستی زندگی عطا فرمائے. امام زمانہ کا مانا ظہور جلدی فرمائے. سارے حضرات آواز بلند صلوات پڑھو. ہر دل عزیز شخصیت ملک غلام جعفر تیار صاحب، حاجی زوار، بسم اللہ، ساڈی اصل چ عالم جی اللہ وقت اضافہ کرے، ساڈا ایک خاندان ہے. انہاں دے ابو جی ملک ذاکر اہل بیت ملک انعام صاحب اور میرے ابو جی ذاکر اہل بیت دادا جی مولوی سردار علی فوق آل اللہ مقامہ ہوں دے شاگرد سے. چونکہ بچیاں سے پتہ ہی نا اس رشتے دا، یہ ساڑھی ایک رشتہ ہے، ساڑھی لڑی ہے دادا جی عاشق گل محمد میرے بھائی میرے باجب دیتنا اور قبلہ بہت بڑی بڑے بڑے پیودہ پتر کیا بڑے مومنین تشریف بڑی اجازت ہو رہی تھی تھوڑا جب میں سبق سنا رہا تھا سلوات پھر ایسے ہی پڑھو کہ کچھ پڑھو تے دل کرے. Oh,
الحمد لله رب السماوات والارض الصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين صلوات خاتم النبيين بالقاسم محمد بالقاسم ملقب بالطه مزمل ياسين قري صلوات پڑھو علم الاولین والآخرین علی ابن ابی طالب اسد اللہ الغالب غالب لا کل غالب مطلوب کل طالب امیر المومنین احسان مند یوں بھی ہے کعبہ بطول کا مالک اس تائی دعویٰ فرمائے چل بیٹھے جی تہاڈی کیا بات ہے میں اللہ ایسے ہمدرد ایسے اچھے احباب ایسے اچھے دوست آلو بٹی تو خوش قسمت میں پاک میں بٹی خوش آمد نہیں کی تھی میری چھوٹی جی زاکری ذوالفقار میں انہیں مطمئن ہوں میں کوئی حل بل سے پریشانی کوئی نہیں میں ایسے پیارے دوست جو ابو رات ٹھہرے اللہ نے کرم تا پھر دیکھے ہم اب آدم شاہ رہو ذوالفقار پترہ دسو کی چونکہ ایام میں فاقیہ چل رہے ہیں میں اسے لحاظ ہوں اللہ تعالیٰ ان کی لوگوں کو پتہ ہی نہیں مقام سیدہ کیا ہے ایسا خوبصورت ماحول پوچھا کسی ولی سے رتبہ جو سیدہ کا پوچھا کسی ولی سے رتبہ جو سیدہ کا سر کو جھکا کے بولا کہ اللہ نہیں ہوں میں اللہ تعالی مالک تو سلامت رکھے آباد و شاد رہو احسان مند یوں بھی ہے کعبہ بطول کا احسان مند یوں بھی ہے کعبہ بطول کا کیوں سجدوں کو رزق دیتا ہے فاقہ بطول کا سجدوں کو رزق دیتا ہے فاقہ بطول کا تعلیم جبرائیل پروں کا بچھائیے ہونے نہ پائے پاؤں بھی میلا بطول میں نہ
بطول کا قبلہ جب بھی سوال اٹھا تو اسلام نے کہا آدھا ہوں میں علی کا تو آدھا بطول انسان دا بچہ ہوئے چاہ دا کپ نہیں بھولتا چاہ دا کپ نہیں بھولتا پوری دنیا میں انسان دا بچہ ہوئے چاہ دا کپ نہیں بھولتا نہ معلوم کر نہ اپنے گھر تے لولا مگر موسم خوش نہ بن ذکر دی قسم آج دے دن دی قسم چکی اگر نہ چلتی جناب بطول کی فاقوں سے ہی مر جاتی ہے امت رسول کی نوید بھائی اگر میں چلتی میں پڑھتا ہوں چونکہ لمبی فہرست ہے ذاکرین دی چشمے پر دور اللہ توڑ دا وقت ہوئے کڑے ساتھی یہ تھوڑا جوڑ سلامت بہت خوشی ہوتی ہے دوستی نہیں تو کچھ بھی نہیں دعائے کرو دوست غیرت مند ہو جنابی علی علیہ السلام کو کسی بندے پوچھا یا علی آپ کی زبان کو لسان اللہ کیوں کہتے ہیں آپ کی زبان کو لسان اللہ کیوں کہتے ہیں علی فرماتے ہیں آپ بھی سنو سارے سنو میری زبان کو لسان اللہ اس لیے کہتے ہیں کہ میں اس زبان سے زہرا کا ذکر کر سکوں چکی اگر میں چلتی جناب بطول کی فاقوں سے ہی مر جاتی ہے امت رسول اسی بھی مر لے تو کیوں مر لے بم چلا اسی بگڑے ایسا بگڑے موسم الحمدللہ رب العالمین بابا جی سویرے کچھ نہ ہو موسم ٹھیک ہو سکے صحیح گل نہ منی جائے وہ کدا حسین دا ذکر میرا ذاکری والا موڈ ہی نہیں بھائی جان ہر آدھے چھوٹے سن چاچا جی آئے میرا ذاکری دھیان ہی کوئی نہیں میرے ابو آ کے تو ذاکر ہے میری امی تو کیا مان لے اسی فارغ اسی بھی مان لیا کہ تو کیا مان لے بم چلانا جنہوں نے مارنا میں ذکر دی قسم آئی دے دن دی قسم ہم لوگ اگر حق کے پرستار نہ ہوتے ہم لوگ اگر حق کے پرستار نہ ہوتے یوں خون کے پرسے سر بازار نہ ہوتے سے سر بازار نہ ہوتے رگ رگ میں نمک فاطمہ زہرا کا رواں ہے پھر کیسے میرے بچے عزادار نہ ہوتے
پیچھے بیٹھے نہیں کوئی میں گسا کیتے ہی نہیں کدی گھر جا کے سوچنا نبی نے پڑھیا کیا ہے میری چٹی داڑی ہے میری کوئی ریسپانسبلٹی ہے میں فرض مار کے نہیں جانا میں پوری دنیا ویس رہی ہے جس کو کچھ شک ہوئے جی طبیعت خراب ہوئے ٹیلیفون میرا ہر منٹ پہ سیدہ میں تیری شان کو سب کے جاؤں بھائی جان ذوالفقار باقی نام بھائی جان قطع سن رہا ہے جلدی ہو جلدی ہو جلدی ہو علی کا پیار ہے روح و بدن کا اجلا پن علی کا پیار ہے روح و بدن کا اجلا پن تیری سمجھ میں سمائے بھلا یہ راز کہاں اور تجھے علی سے محبت نہیں نہ کر سجدے تیرا بدن ہی نجس ہے تیری نماز کہاں مخدومہ میں تیری شان کو سب کے جاؤں کیا ہے رب اکبر میں کہیں بھی ذکر جب تیرا کیا ہے رب اکبر میں کہیں بھی ذکر جب تیرا کہیں فطرت کہیں عصمت کہیں تطہیر دین لکھا غلط ہو تو میں اٹھ کے کہہ دیتا ہوں عزت زہرا کی قسم صاحب کوئی شک نہیں جو میں کہاں کہ استاد نے میرے تو بھائی استاد نے کوئی شک کوئی شبہ نہیں جس کو حسین عزت دے میں کون نہ کر اللہ تھوڑا یہی میرا سے اللہ کہیں بھی ذکر جب تیرا کہیں عطرت کہیں عصمت کہیں تطہیر دین لکھا اسے معلوم تھا جس کو ہر ایک انسان چھونا ہے تبھی تو اس نے قرآن میں کہیں زہرا نہیں لکھا جی میں نوکری کر میں نوکری کر اسے معلوم تھا کیا ہے رب اکبر نے کہیں ذکر جب تیرا کہیں عصمت کہیں تقدیر دی لکھا اسے معلوم تھا اس کو ہر ایک انسان نے چھونا ہے تبھی تو اس نے قرآن میں کہیں زہرا کون سیدہ قصیدہ کوئی ایسا نہیں جیڑا ان دی عطا دے بغیر کیا جائے قصیدہ کہنا اور ہوتا ہے پڑھنا اور ہوتا ہے بھائی جان اللہ زندگی کرے تھوڑی چبلا صاحب پٹی صاحب یہ میں تمہیں خصوصی عطا والا قصیدہ سنا ایک قصیدہ میں تین شاہبان سے پڑھیا چاکشیا 150 زاکرا چو 150-200 زاکرا چو بڑے بھران 9 تولے سونے کا تاج ملیا میں پھر 25 جولائی کو کربلا گیا وہ تاج میں حسین کے ذریعے تے رکھا میں تاج تو ہمیں سجدے میں میرے گلے تھوڑے جا پٹا ہی پا دے سونا بڑا مہنگا ہے
میں کہ تے 9 تولے بھاوے 100 تولے ہوئے اگے میں خسائے نے سلامت جی یہ میں پر خصوصی عطا والا سیدھا پڑھ کون سی حسب لا الہ کا حسب لا الہ کا وضو انما کا حسب لا الہ کا وضو انما کا حسب لا الہ کا وضو انما کا حسب لا الہ کا خدا کی رضا بن گئی ہے حسب لا الہ وضو انما یہ بی بی خدا کی رضا بن گئی حجاب کا پردہ شیخ پورا کر لگا حسب لا شفا ہے محمد زمانے میں دار الشفا ہے کہ اس کے لیے بھی شفا بن گئی دل میرا خراب ہوتا خالی جگہ مشکور میں جناب سیدہ تم سلامت رکھ آباد شاد رہو محمد زمانے میں دار شفا ہے محمد زمانے میں دار شفا ہے محمد زمانے میں دار شفا ہے یہ اس کے لیے بھی شفا بن ٹھیک بیٹھے ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم انا آتینک القوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر صدق اللہ العلی العظیم پڑھے لکھے لوگ قرآن پاک دی سب تو چھوٹی آیت سب تو طاقتور آیت میں ترجمہ نہیں کرنا بھائی جان سب تو قرآن پاک دی چھوٹی آیت سب تو طاقتور آیت میری مخدومہ کس شان دی مالکہ ہے یہ سورہ Oh,
کون بلایا میری مخدومہ کس بچہ دے سکھ کو کس شان دے مالکہ ہے یہ سورہ بن کے علی کل ایمان بن کے علی کل ایمان بن کے یہ بھی بلی حدیث کسا بن گئی سنا بھی ہو تو اٹھ کے کہہ دینا میرا کوئی کمال نہیں یہ خاندان قریب قصیدے تو پھر مولا نے سارے بھی پڑھنے اللہ پاڑی ان کی کرے میرے ورگے غریب دے گھر پتر ہوئے تو پھر ساڈی اہلیہ اللہ آلو پتر دے گئے چلو شادی کے بعد او بابا جی اللہ حسین دے پتر دے شادی ہو اللہ تھوڑی دیر کی کرے پھر انہاں دبئی کم چار ہوئے میرا پوترا آیا دبئی چلا بھیج میں کچھ کہنا چاہتا ہوں ایم پی اے صاحب سے گھر بیٹا ہوئے لندن چ جھولا سی اللہ بخت اضافہ ہوئے تین شابان مدینے دا شہر جمعے دا دن فجر دا ٹائم علی دی حویلی سیدہ عالمیان دی عصمت ماب جھولی چ حسین نازل ہوئے اللہ بخت اضافہ ہوئے تھوڑے بسم اللہ اچھا جتوں حسین چونکہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں نا دنیا ساری سن رہی ہے یہ خاندان جڑا نا یہ آفیشل ٹور پہ آ رہا ہے ڈی پی او وغیرہ نہیں جانے تھوڑے فلانے تبدیلی ہو گئی یہ ہیڈ آفس اتنے ہوئے اللہ سپر طاقت آتے نے آفیشل ٹور پہ کر کے چلے جاندے نے چونکہ اتھوں دی دنیا نہیں جتھوں حسین آیا حسین دے ملک تو چھولا آیا ہوں ساڈیاں بہن بیٹیاں وہ پتر جھولے لٹا کے یا اللہ میرا پتر ڈاکٹر بڑھ یا اللہ میرا پتر انجینئر بڑھ ہم سیدہ بھی ماں ہے جہاں میں بشریت ہی چاہے انکار نہیں کر ماں تو ہے جناب سیدہ کیا دوری تھی میرا پتر ڈاکٹر بڑھے عام ماں نہیں عام پتر نہیں بسم اللہ پڑھ کے پتر نچایا چھولے لٹایا پتر نو لوری دینا
देना शुरू की थी ਜਿਵੇਂ ਖਤਮੀ ਅਮਰਤਬਤ ਆਖੇ ਉਵੇਂ ਮੰਨ
میں نہیں آخیا، میرے ابو نے آخیا، چاچا جی انعام نہیں آخیا، عالم بھٹی نہیں آخیا، شوہر بھائی نہیں آخیا، دلپال بھائی سارا قبلہ نہیں آخیا کہ 73 فرقے ہو سکتے، 72 دوزخ ہو سکتے، ایک جنت ہو سکتے، تو ویخ نا رائی کے اس دا وکھرا جا کام کیڑا ہے، نماز پڑھ کے ہی نا خالے محمد میرے بھر دے اور صاحب معاشرے ٹولے سے ٹولے آ سکتے ٹولہ سے خالے کو سے وقت ہوں ان ہم مسعود روک لو تحقیق نے سوال کی تو فرید تک نہ گھر گھر کا اپنا معاملہ میں قبضہ چ مال نہ سنویسن والا سن بھیجو غلطی نکل آئی گی صاحب ہو جائے کچھ بندے سیانے نہ شک چلیے جناب سرو کھلوتے نے محبت ہے یا رسول اللہ میں راہ پہ کھو نماز میں کھو سردار منہ والا یا رسول اللہ میں راہ پہ کھو نماز دے ویکھو ہن بٹھا چھڑے نے جناب سرور کائنات دے چہرے تے جلال آئے سبحان اللہ اتنا موٹا ہلا کے آ دے تیری عبادت ہے کی جے وچ ملا کوئی نہیں طبیعت نہیں دیکھی موسم نہیں
نہیں دیکھے آئے نمازہ پڑھتے رہے ہیں جنت مل جائے چلو کٹا رہ گیا تے تسی حسرت پوری کر دیو حج کیتا ہے
نبی دے نال گڈی لگدی ہے اسا سہری والے پہنچ جاندے ہاں تے نماز تے فارغ ہو کے پچھلے پاسے بازار ہے جڑے پرانے حاجی ہو پچھلے پاسے بازار اوتھے تسبیحاں سجدے گاہ وکدے ہن تسبیحاں تے مصلے سڑک آئی سڑک پار کر کے سامنے جنت البقیع آئی میں ذکر دی کلزم میں 1975 دی جنت البقیع دا دروازہ ٹوٹا ہویا ہے تسلیم گیا جدو واپس آئیے بال سفید ہو چکے کسی دے پتر نوں چپیڑ مارو وہ برداشت کر جاندا غریب تو غریب ہوئے کسی دی دھی نوں چپیڑ مارو تو کہڑے محمد دے سامنے جانا تو کہڑے محمد دے کلمہ پڑھنا میں زندگی میں سب تو چھوٹا تھا کر میں کدی نہیں پڑھیا کہ چھوٹی سین نے سجاتا نہیں پہچانے یہ کس طرح ہو سکتا مشیرا آل محمد ہوے تے سجھانے نہ بے قدیم دربار وچ کیا ہو رہا دربار سفید ہو گیا حق نہیں ملیا روندے کیوں پوری دنیا سن رہی ہے چند دن کے بعد میں ذکر کی قسم بیٹھی ہوئی دروازے کے پاس نگاہ حسین واضح حسین دیکھو کوئی میرے بابے کا پرسا دے بنایا چند دن کے بعد 35-40 بندہ زہرا کے دروازے سے آئے خالی ہاتھ میں اگ لے کے میں اسلام آباد جی 6 فٹ پڑھتا پیا علامہ ناصر عباس شہید ملتان والے میرے پیچھے بیٹھے میں کہ پھر جی تو 40 بندہ زہرا کے دروازے سے آئے7,000 بندہ پیچھے کھلوتا ہے اللہ جانے محمد دین دشمنی جیڑی آئی مسلمان باروی پہ رتا دروازہ سلام کرتا دروازہ کھول میں کس طرح پڑھا کس طرح تو سن سو میری مدو ماما محسوس کیا بارو کو دروازہ کھولن کی کوشش کر رہے میں کس طرح پڑھا ہاتھ نکلیا در بند کرن کیتے
مومنین حضرات میں سواری دے ویندا پیاں پاسپورٹ بنواوڑا